سیلاب کی وجہ سے فصلیں بہت تباہ ہوئی ہیں اس وجہ سے مال بہت زیادہ شارٹ ہے اب آٹا مل ہی نہیں رہا کہ ملتا بھی ہے لین پہ لگے جو کہ تسی دیکھو منٹر روڈ تک گڈی لگی دیا ہے 500 آدمی ہو بھی اپنے لیے ہزاروں لوگوں دے دینے جڑے غریب لوگ کوئی نہ دے دینے کلو کلو آٹا لا کے بڑی مجبوری سے پکانا ہوتا ہے پاؤ چینی لا کے پکانا ہوتا ہے دکان والے بھی مہنگے کر دیتے پیٹرول مہنگا ہے یہ ہے وہ ہے اس وجہ سے